کرونا وائرس نے جہاں پر دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے تو اس کی حفاظتی تدابیر بھی انتہائی ضروری ہو چکی ہے۔ حفاظتی تدابیر میں سے ایک اہم جزو جسے کہا جاتا ہے وہ ماسک، جس سے منہ ڈانپا جا سکتا ہے۔ تو منہ ڈانپنے کے لیے ماسک انتہائی ضروری ہے، جس کی بناوٹ بھی بہت ضروری ہے۔ فیکٹریوں میں دڑا دڑ اس وقت ماسک بن رہے ہیں تاکہ شہری اس کو استعمال کرنے کے لیے خرید سکیں اور مارکیٹ میں پہنچ سکیں۔ آپ یہ وہ مناظر دیکھ سکتے ہیں کہ ایک فیکٹری میں کس طرح ماسک تیار ہوتا ہے اور کتنی سپیڈ سے تیار کیا جا رہا ہے۔ اس مشین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ماسک کو کتنے مراحل سے گزر کر تیار کیا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے اس ماسک کو، جو کپڑا ہے اس کو ایک مشین پر چڑھایا جاتا ہے، اس کے بعد اس کو لمبائی کی صورت میں مشین پر لگا کر اس کا ایک مخصوص سائز کے حوالے سے اس کو کاٹا جاتا ہے، اور اس میں جو دو سے تین بینڈ ہیں وہ ڈالے جاتے ہیں۔ بینڈ ڈالنے کے ساتھ ساتھ اس کی جو کٹنگ ہے وہ بھی کی جا رہی ہے۔ ماسک انتہائی ضروری ہوتا جا رہا ہے جہاں پر دنیا بھر میں اس کی سمگلنگ کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے، تو دوسری جانب پاکستان کے جو باسی ہیں اس کی دڑا دڑ خریداری پہ مصروف ہیں۔ چونکہ اس کو خریداری کے لیے عام شہری بہت ضروری سمجھتے ہیں، تو اس کو مختلف شہریوں نے اپنے طور پر تیار کرنے کے بھی مختلف تراکیب بھی بتائی ہیں، مختلف طریقے بھی بتائے ہیں۔ لیکن جو ماسک اس وقت تیار ہو رہا ہے اس کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کس طرح تیار ہوتا ہے اور کس پیکنگ کے بعد استعمال میں لایا جاتا ہے اور مارکیٹ میں پہنچتا ہے۔